حدیث کے اندر آیا، حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہم باہر نکلے اور آپ سوار تھے، آپ نے مجھے پیچھے بیٹھا لیا، آپ آگے بیٹھے تھے، وکنت ردیف النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ردیف تھا۔ عربی زبان میں ردیف کہتے ہیں اس انسان کو جو سواری پر پیچھے بیٹھتا ہے، اس کو ردیف کہا جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سواری کی نکیل پکڑے ہوئے تھے اور میں آپ کے پیچھے بیٹھا تھا، اور اتنا قریب میں بیٹھا تھا کہ ہمارے ٹانگیں، ہمارے پیر نبی علیہ السلام کے قدم مبارک سے ٹکرا رہے تھے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ کے باہر نکل گئے ہم کو لے کر کے۔ ایک میدان میں جب پہنچے، حضرت معاذ بن جبل کہتے ہیں، میں نے کہا اللہ و رسولہ عالم، اللہ اس کے رسول ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے معاذ، حق اللہ علی العباد ان یعبدوہ ولا یشرکوا بہ شیئا، اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ صرف اللہ ہی کی عبادت کریں، اللہ کے علاوہ کسی کو شریک نہ کریں۔ وحق العباد علی اللہ، اور بندوں کے حقوق اللہ پر یہ ہیں کہ اگر بندے اللہ ہی کی عبادت کریں اور اپنے آپ کو شرک سے بچائیں تو اللہ ان کو سزا نہ دے، ان کو عذاب نہ دے، انہیں جہنم میں نہ ڈالیں۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ سب سے بڑا حق یہ ہے اللہ کا کہ انسان صرف اللہ ہی کی عبادت کرے، اور یہی مطلب ہے اس آیت کا جس میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے انسانوں اور جنوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ ہماری ہی عبادت کریں، ہمارے علاوہ کسی کی عبادت نہ کریں۔ اس قسم کی باتیں جو ہیں، توحید ہے، ایمان کے ارکان ہیں، ارکان اسلام ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو حقوق اللہ کہا جاتا ہے۔